तमन्ना दर्द दिल की है तो खिदमत कर फ़कीरों की, नहीं मिलता ये गौहर बादशाहों के ख़ज़ीनों में। राजधानी दिल्ली में हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह का उर्स मनाया जा रहा है। हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत पर अगर कुछ ना कहा जाए, बस इतना कह दें कि वो हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के जानशीन और खलीफा हैं और हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के पीरो मुर्शिद हैं। हज़रत ख्वाजा सूफ़ी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह के पूरे मुर्शिद हैं, तब भी काफ़ी है। लेकिन आइए हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत पर गुफ्तगू करके हम कुछ रोशनी हासिल करते हैं। हज़रत सैयदना ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह हिंदुस्तान के उन सूफिया में से हैं कि जब बाज़ाब्ता सूफिया किराम का हिंदुस्तान में आगाज़ हुआ, ख्वाजा खाजगा मुइनुल हक़ वद्दीन हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के ज़रिए, तो फिर जो हज़रत गरीब नवाज़ के जानशीन और खलीफा बने, पहले जानशीन और खलीफा वो हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह हैं। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ ने अपना जानशीन और खलीफा ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह को बनाया, और जो हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ के बेटे हैं उनको भी कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के हवाले कर दिया, क्योंकि ये तसव्वुफ़ की रिवायत है। तसव्वुफ़ में जानशीनी उसको मिलती है जो जानशीनी का अहल होता है, जो उस मनसब के लायक होता है। इसीलिए गरीब नवाज़ ने इस सिलसिले की बुनियाद हिंदुस्तान में रखी और फिर ये सिलसिला आगे बढ़ा। हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के बाद हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर होते हैं, फिर हज़रत बाबा फरीद के बाद महबूब इलाही सुल्तानुल मशाइख़ ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया हैं, हज़रत मखदूम अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियरी हैं। फिर ये सिलसिला और मज़ीद दो तरफ फैलता है, एक तरफ ख्वाजा शमसुद्दीन तुर्क पानीपती, फिर हज़रत मखदूम जलालुद्दीन कबीरुल औलिया हैं, और फिर इसी तरह से सुल्तानुल मशाइख़ ने अपने जानशीन और खुलाफा आसमान में सितारों की मानिंद बनाए, और फिर बर्र सग़ीर के हर हिस्से में हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के खुलाफा और मुरीदीन का फैज़ हमें दिखाई देता है। तो हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह वो शख्सियत हैं कि अगर हम सिलसिला चिश्तिया साबरिया की बात करें या फिर सिलसिला चिश्तिया निज़ामिया की बात करें, दोनों में हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह का फैज़ हमें कॉमन मिलता है। हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह अइम्मा अहले बैत के 8वें इमाम हज़रत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। तो तहारत अहले बैत की जो तहारत है वो भी कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के अंदर पाई जाती है। फिर वो आप देखें कि हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह जिस खानवादे में पैदा होते हैं, बाबा का नाम सैयद कमालुद्दीन है, वो भी तक़वा व तहारत के इमाम हैं। माँ की अगर हम बात करें तो माँ भी अपनी वक्त की जाहिदा हैं, माँ भी अपनी वक्त की राबिया बसरिया हैं। तो हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह का जो अपना नसबी बैकग्राउंड है वो ये है कि वो हुसैनी सादात में से हैं और साथ ही हज़रत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं, और जो वालिदैन हैं वो भी अपने वक्त के तक़वे के इमाम, मुत्तक़ी और परहेज़गार लोगों में गिने जाते हैं। लेकिन हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के वालिद मोहतरम का बहुत कम उम्री में इंतकाल हो गया था। जब हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की उम्र महज 1.5 साल थी, 1.5 से 2.5 साल की उम्र थी हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की, और वालिद मोहतरम का साया सर से उठ गया। दुनिया के यतीमों को नाज करना चाहिए इस बात पर कि हमारे आका सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम पैदा हुए। यतीमी को कोई ऐबदार न समझे, इसलिए कि हमारे नबी यतीम पैदा हुए तो यतीमी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की निस्बत से अजीम हो गई। और फिर हम जब औलियाए किराम की तारीख़ पढ़ते हैं तो हमें ये मिलता है कि हर सूफ़ी के जो वालिद बुज़ुर्गवार हैं, किसी का 1.5 से 2 साल की उम्र में इंतकाल हो जाता है, किसी का 5 साल की उम्र में इंतकाल हो जाता है। जो मैक्सिमम बुज़ुर्गान दीन हैं, अक्सर सूफिया किराम के जो वालिद हैं वो जल्दी दुनिया से रुखसत हो जाते हैं, और उनकी तरबियत का, उनकी तमाम तालीम का, उनको आगे बढ़ाने का, उनके फ़रोग़ देने का जो सारा ज़िम्मा है वो माएँ उठाती हैं। और हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत में भी उनकी माँ का बड़ा अहम किरदार है, इनकी माँ का बड़ा अहम रोल है। हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह मावराउन नहर के इलाके से आते हैं जो ओश कहलाता है, और इसी वजह से हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को काकी के साथ में ओशी भी कहा जाता है, जिस इलाके से आपका ताल्लुक़ था। तो जब वालिद मोहतरम का साया सर से उठ गया तो वालिदा मोहतरमा ने रिवायत के मुताबिक अपने बच्चे को मदरसे में भेजा। अब जब मदरसे में कनीज़ के साथ हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह को भेजा तो रास्ते में एक बुज़ुर्ग मिले, और उस बुज़ुर्ग ने कनीज़ से कहा कि इस बच्चे को हमारे हवाले कर दो, हम इसको मदरसा ले जाते हैं। फिर हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को वो बुज़ुर्ग अपने साथ ले गए। अब जब वो बुज़ुर्ग अपने साथ ले गए, अपने एतबार से जिस मस्जिद में ले गए वो हज़रत सैयदना अबू हफ्स रज़ियल्लाहु
تعالیٰ عنہ تھے، اور ان کے بارے میں حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت ابو حفص ان صوفیاء میں سے ہیں کہ طہارت اور تقوی کا یہ عالم ہے کہ ان کا بار بار غسل کرنا، بار بار وضو کرنا صوفیاء کرام میں مشہور ہے۔ تو ان کی درسگاہ میں لے کر کے وہ بزرگ جب حضرت ابو حفص کی بارگاہ میں لے کر کے گئے تو حضرت ابو حفص کھڑے ہوئے اور کھڑے ہو کر کے اس بزرگ کی قدموں میں گر گئے، اور پھر اس بچے سے پوچھا کہ یہ جو آپ کو لے کر کے آئے تھے یہ کون بزرگ ہیں؟ تو بچہ چونکہ جانتا نہیں تھا تو انہوں نے کہا جی میں تو نہیں جانتا۔ حضرت ابو حفص کہتے ہیں کہ یہ سیدنا خضر علیہ السلام تھے۔ تو اس طرح سے بچپن میں اللہ کے ایک مقدس پیغمبر سے سیدنا خضر علیہ السلام سے یہ نسبت حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کو ہے کہ بچپن میں ہی اس طرح سے رہنمائی کی کہ ان کی درسگاہ تک پہنچانے کا جو ذریعہ بنے وہ حضرت سیدنا خضر علیہ السلام ہے، اور پھر وہاں تعلیم کا سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے یہ بات مشہور ہے کہ والدہ محترمہ 15 پاروں کی حافظہ تھیں، اور اس کی برکت سے ان کا بیٹا بھی حافظ تھا 15 پاروں کا۔ تو جب حضرت ابو حفص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھانا شروع کیا تو حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے 15 پاروں کی تلاوت یوں ہی فرما دی، اور پھر عرض کیا کہ آپ مجھے اس سے آگے پڑھائیں۔ تو ماؤں کا بڑا اہم کردار ہوتا ہے، اگر نیک مائیں ہوں اور اگر طہارت والی مائیں ہوں تو یقین جانیے کہ ان کی پرورش میں پلنے والے بچے اور ان کی گود میں پروان چڑھنے والے بچے بڑے بابرکت ہوتے ہیں، بڑے متبرک ہوتے ہیں، اور اس بات کا اندازہ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کی شخصیت سے لگایا جا سکتا ہے۔ تو خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ ان صوفیاء کرام میں سے ہیں کہ جن کا کمال یہ ہے کہ وہ بچپن میں ہی قرآن مجید کے آدھے حافظ بھی تھے، اور اسی وجہ سے وہ جب درسگاہ میں بیٹھے تو ان کو وہ روایتی ابتدا نہیں کرنی پڑی جو روایتی ابتدا ہر مدرسے کے طالب علم کو ابتدائی دور پر کرنی ہوتی ہے۔ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا کمال یہ ہے کہ پھر سلسلہ تعلیم وہاں سے شروع ہوتا ہے، تمام روایتی علوم حاصل کرتے ہیں۔ صوفیہ کے بارے میں یہ بات کہی جاتی ہے یا یہ پروپیگنڈا پھیلایا جاتا ہے کہ جو صوفیاء کرام ہیں تعلیم سے ان کا رشتہ نہیں ہوتا، وہ صرف حقیقت کی بات کرتے ہیں یا وہ صرف معرفت کی بات کرتے ہیں، جبکہ اگر ہم صوفیاء کرام کی تاریخ کو دیکھیں تو ہمیں صوفیاء کی زندگی میں بدرجہ اتم یہ ساری چیزیں نظر آتی ہیں کہ صوفیاء کرام نے تعلیم کا اتنا دھیان دیا کہ جب تک ظاہری علوم حاصل نہ کر لیے ان کو باطنی علوم کی طرف یا روحانی علوم کی طرف کسی بھی طرح کی رہنمائی نہیں ہوئی۔ تو پہلے انہوں نے مدرسے میں جو ظاہری علوم ہیں ان کو حاصل کیا ہے، اور پھر ان کو کسی بھی بارگاہ خدا بندی کے مقرب بندے نے اپنی درسگاہ میں ان کو بٹھایا ہے، پر تصوف کی یونیورسٹی میں ان کو ایڈمیشن ملا ہے۔ تو سب سے پہلے جو ظاہری اور روایتی علوم ہیں وہ حاصل کرتا ہے صوفی، اور پھر اس کے بعد میں یہ سلسلہ کسی روحانیت کے علم بردار کے آنگن میں طے کرتا ہے۔ تو وہی کام حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا، ایک لمبے زمانے تک ظاہری علوم حاصل کیے، اور پھر ظاہری علوم سے فراغت کے بعد میں حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ جو ہے پھر اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں، اور پھر حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں۔ خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے تقریباً 18 سال کی عمر میں حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کو مرید فرمایا، اور پھر 20 سال کی عمر میں خلافت اور جانشینی عطا فرمائی۔ اور یہ بھی بڑا اہم واقعہ ہے کہ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کو بہت سارے لوگ اپنے خواب میں دیکھ رہے تھے، یعنی اس وقت کے جو صوفیاء تھے، اس وقت کے جو اولیاء تھے، وہ تمام لوگ اپنے خواب میں حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کو دیکھ رہے تھے۔ تمام صوفیاء کرام کو یہ خواب دیکھنے کی وجہ سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سلطان الہند خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کو خواب میں یہ بشارت دی کہ آپ قطب الدین بختیار کاکی کو مرید فرمائیں۔ تو حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کو غریب نواز عطائے رسول نے جو مرید کیا وہ اللہ کے رسول کی بشارت پر کیا ہے۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پیدائشی ولی ہیں، اور پھر اللہ کے رسول کے یہاں مقام یہ ہے کہ خود ان کو مرید کرنے کے لیے اللہ کے رسول نے حکم فرمایا کہ معین الدین تم خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کو مرید کرو۔ تو حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کو بہت کم عمری میں غریب نواز معین الدین اجمیری نے مرید کیا، ورنہ ہم خواجہ نصیر الدین محمود روشن چراغ دہلی کی بات کریں، اس کے علاوہ صوفیاء کرام کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں اکثر بزرگوں میں یہ دکھائی دیتا ہے کہ ایک لمبا زمانہ گزارا ہے۔ خود خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کو جو خلافت ملی وہ تقریباً 52 سال کی عمر میں ملی۔ 52 سال تک حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے پر، ان کی خانقاہ پر حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ جو ہے خدمت کرتے رہے۔ پھر
اس کے بعد میں خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ نے پھر بھی ان کو خلافت نہیں دی، اور روایتیں بتاتی ہیں کہ 7 سال تک حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ گرم پانی کی انگیٹھی اپنے سر پر اٹھائے پھرتے تھے۔ کبھی کبھی خواجہ عثمان ہارونی کہتے تھے کہ معین الدین اس کو زمین پر بھی رکھ دیا کرو، تو حضرت خواجہ معین الدین عرض کرتے تھے کہ میرے مرشد، اگر قیامت میں رب نے مجھ سے پوچھ لیا کہ معین الدین تمہاری وجہ سے میرے عثمان کو ٹھنڈے پانی سے وضو کرنا پڑا، تو میں اپنے رب کو کیا جواب دوں گا؟ تو اس لمبے سنگھرش کے بعد میں حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کو خلافت ملی، لیکن خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کو بہت کم عمری میں خلافت ملی۔ 18 سال کی عمر میں مرید فرمایا خواجہ معین الدین چشتی نے، اور تقریباً 20 سال کی عمر میں خلافت اور مسند اور جانشینی سے نوازا حضرت خواجہ معین الدین چشتی نے خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کو۔ تو ایک امتیاز تو یہ ہے کہ بہت کم عمری میں حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی نے روایتی علوم کے حصول کے بعد باطنی علوم کا سرچشمہ بنے، اور پھر حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی جانشینی بھی سنبھالی۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا کمال یہ بھی ہے کہ دنیا کے بہت سارے صوفیاں ہیں، بادشاہ ان کا مرید نہیں ہوتا ہے، لیکن خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا سلطان شمس الدین التمش مرید ہوا، اور سلطان شمس الدین التمش خود یہ بات کہتا ہے کہ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کی نظر میں وہ کمال ہے کہ اگر کسی کو توجہ سے دیکھ لے خواجہ قطب الدین تو تحت الثری سے لے کر عرش معلی تک اس کا تمام جو ہے باطنی صفائی کر دیتے ہیں، تمام ظاہری صفائی کر دیتے ہیں۔ محی الدین ابن عربی کے بارے میں بھی یہ بات کہی جاتی ہے کہ ان کی نظر اور ان کی توجہ کا بھی کمال یہ ہے کہ اگر ایک نظر کسی پر ڈال دیں تو باطنی تمام بیماریوں کی صفائی ہو جاتی ہے، حسد کینہ بغض نکل جاتا ہے، دل کی صفائی ہو جاتی ہے۔ تو یہ کمال حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی ہے۔ تو اسی سلسلے کو اگر ہم آگے دیکھیں، خواجہ قطب الدین بختیار کاکی نے سلطان شمس الدین التمش کو مرید کیا، اور پھر اس کی دل کی صفائی ایسی ہوئی کہ سلطان شمس الدین التمش کو بھی رحمۃ اللہ علیہ کہنے میں ہمیں فخر ہونا چاہیے، کیونکہ سلطان شمس الدین التمش کی ایسی تربیت حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے کی تھی کہ سلطنت سنبھالنے کے بعد میں کوئی ایسا نہیں تھا کہ اس کے ساتھ ناانصافی ہو۔ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت کا کمال یہ تھا اور ان کی تربیت کا کمال یہ تھا کہ اگر رات کے 2:30 بجے بھی کسی کو انصاف چاہیے ہوتا تھا تو حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کی برکت سے سلطان شمس الدین التمش کے یہاں اس کو انصاف مل جاتا تھا، خود بادشاہ سنوائی کرتا تھا۔ اور حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کی تربیت کا کمال یہ بھی ہے کہ خواجہ قطب الدین کا جب وصال ہوا تھا تو حضرت خواجہ قطب الدین نے وصیت یہ فرمائی تھی کہ میری نماز جنازہ وہ پڑھائے گا جس کی سنت غیر مؤکدہ اثر کی کبھی قضا نہ ہوئی ہو، اور جب سے اس نے توبہ کی ہو تو کبھی توبہ کو نہ توڑا ہو، یعنی کبھی حرام کا لقمہ نہ کھایا ہو، حرام کام نہ کیا ہو۔ تو جب یہ ندا لگائی گئی حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کے جنازے کے وقت تو کوئی اور باہر نہیں نکلا، تمام اس وقت کے اکابر صوفیہ لائنوں میں کھڑے ہیں، مگر سب ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں۔ وقت کا سلطان جس کو دنیا دار کہا جاتا ہے، تخت سنبھالنے والا سلطان شمس الدین التمش تمام لوگوں کے سامنے آتا ہے اور یہ بات وہ کہتے ہیں کہ حضور آج راز کھول دیا، یہ میں اور میرے رب کے علاوہ اور آپ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ تو یہ کمال حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے پیدا کیا کہ سلطان شمس الدین التمش خود حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کے مرید ہوئے۔ تو اس وقت یہ سیدھی تصویریں آستانے سے آپ دیکھ رہے ہیں، کووڈ پروٹوکول کا خیال رکھتے ہوئے حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا عرس منایا جا رہا ہے۔ 13 اور 14 ربیع الاول کو ہر سال خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا عرس مہرولی شریف دلی میں منایا جاتا ہے، اور جہاں جہاں بھی مسلمان آنے عالم بستے ہیں اور بالخصوص سلسلہ چشتیہ سے وابستہ حضرات بستے ہیں، وہ تمام لوگ حضرت کا عرس مناتے ہیں اور حضرت کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، کیونکہ ذکر حبیب کم نہیں، وصل حبیب سے ہم خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کے 700 ساڑھے 700 سال بعد ضرور آئے ہیں، لیکن اگر ہم ان کا ذکر کریں تو ان کے ذکر سے وہ برکتیں ہمیں ملیں گی کہ ان کے ذکر سے ہمارے دل روشن ہوں گے، ہمارا دماغ روشن ہوگا۔ علامہ اقبال نے یہ بات کہی تھی کہ میں نے اپنے دل کو جو ہے اپنی عقل کو انگریزوں کے ذریعے روشن کیا ہے، اور اپنے دل کو صوفیاء کرام کے ذریعے، ان درویشوں کے ذریعے روشن کیا ہے۔ تو اس طرح سے آستانہ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ دلی میں سجایا گیا ہے۔ ایک طرف تو وجہ تخلیق کائنات، روح کائنات، جان کائنات، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا مہینہ
महीना है और 12 रबीउन नूर शरीफ को हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आमद का जश्न पूरी दुनिया में मनाया गया। हिंदुस्तान में भी मुख्तलिफ तरीक़ों से आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में खिराज अक़ीदत पेश किया गया। हुजूर की आमद के मौके पर सजाया जाता है, सेलिब्रेशन होता है, घरों को लोग सजाते हैं। जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तौफीक देता है वो अपने आंगन में खूब सजावटें करता है। और फिर साथ में हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह का उर्स भी है। तो इस उर्स के मौके पर दरगाह हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को बहुत अहतमाम के साथ में सजाया जाता है। और अक़ीदतमंद यहाँ भी देश के अलग अलग हिस्सों से आते हैं, मुल्क के अलग अलग हिस्सों से यहाँ भी अक़ीदतमंद आते हैं और हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में खिराज अक़ीदत पेश करते हैं। जनाब डॉक्टर सैयद शादाब हुसैन रिज़वी साहब हमारे साथ हैं और ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत के हवाले से क्या इरशाद फरमाइएगा शादाब साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी वो शख्सियत हैं जो मोहताज तारुफ़ नहीं है। हर कोई जानता है कि हिंदुस्तान सुल्तान गरीब नवाज़ हैं तो बादशाह ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी हैं। इस वास्ते से देखा जाए तो जानशीन गरीब नवाज़ ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी हैं। पूरे बर्र सग़ीर में कोई भी बुज़ुर्ग सिलसिले चिश्तिया में गरीब नवाज़ के बाद अगर कोई बड़ा है तो वो ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी हैं। और इनकी शख्सियत ये है कि काकी इनका लक़ब है। काकी इसलिए लक़ब पड़ा कि आपके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से काक आया करती थी और आप काक ले आते। वो एक लंबा वाक़या है, मगर मकसद इसका ये है कि अल्लाह के बड़े मुतबर्रिक और बड़ी महबूब वलियों में एक वली हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी हैं, जिनका फैज़ान कमो बेश 800 साल से जारी और सारी है। और अल्हम्दुलिल्लाह आज भी यहाँ पर आप देखें हर मज़हब के लोग बिना तफ़रीक़ मज़हब व मिल्लत यहाँ आते हैं, मोहब्बतें पाते हैं, फैज़याब होते हैं। और आज भी ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ज़मीन के अंदर से भी लोगों के दिलों को खुदा से तो जोड़ते ही हैं, मगर बंदों को बंदों से भी जोड़ देते हैं, जिससे उनकी मोहब्बत आपस में बढ़ती है, भाईचारा बढ़ता है, इख़्वत बढ़ती है। गंगे जमनी तहज़ीब की जो गरीब नवाज़ ने नींव डाली थी कि मोहब्बत सबके लिए, नफ़रत किसी से नहीं, उसकी अगर हमें कोई जीती जागती मिसाल मिलती है तो वो ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के आस्थानों में आज भी मिलती है। यहाँ लोग आते हैं, अपनी मुरादें पाते हैं। जो लोग नफ़रत करते हैं वो भी आते हैं और वो भी मुरादें पाते हैं, और जो लोग मोहब्बत करते हैं तो उनको तो मिलता ही है। जो अक़ीदत से आते हैं और पूरी आपने अभी डिटेल बताई, माशाअल्लाह सुभान अल्लाह, क्या कहने हैं। तो आप देखें ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की ज़ात वो शख्सियत जिससे फैज़याब होने के लिए आपको कोई बड़ा मुजाहिदा नहीं करना, आपको सिर्फ यहाँ आना है। और यहाँ नहीं भी आ सकते तो आप उनकी बारगाह में कुछ इशारे सवाब कर सकते हैं, और इशारे सवाब करने के बाद आप उनसे फैज़याबी के लिए उनकी तरफ तवज्जो मुतवज्जो होकर मुराक़बा करके जिस तरह से चाहें आप फैज़याब हो सकते हैं, अपनी परेशानियाँ दूर करा सकते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह मोहब्बतें पा सकते हैं, दिल को रोशन कर सकते हैं, सीनों को मुनव्वर कर सकते हैं। तो यकीनन हम इस वक्त सीधी तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने से, और आस्थाने को सजाया गया है। मुझे बहुत सारे लोग अलग अलग जगहों से देख रहे हैं। इसरार साहब हैं, परवेज़ साहब हैं, उसके अलावा शाहिद अशरफी साहब हैं, रऊफ़ खान पठान साहब हैं। जो लोग भी जहाँ से भी देख रहे हैं हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने पर आपकी हाज़िरी दर्ज कराते हैं और गुजारिश भी करते हैं हज़रत ख्वाजा कुतुब साहब के यहाँ के वो आपकी हाज़िरी को कबूल फरमाएँ। तो ये हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के उर्स का मौका है। उर्स के सेलिब्रेशन में लोग इस तरह से क्यों आते हैं? हालांकि बुज़ुर्गों का फैज़ तो हमेशा जारी होता है, तो ये बड़ी अहम बात है और इसको समझने की ज़रूरत है। हज़रत सैयदना बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के विसाल का वक्त जब करीब आया तो उनकी बीवी रो रही थी और वो ये कह रही थी कि जी वाय हुज़ना हाय अफसोस के आज आप पर जो है ये मर्ज़ लाहिक हो गया है मौत का। तो हज़रत सैयदना बिलाल हबशी ने फरमाया कि आज तो मेरी आंखों में सुरमे लगाओ, मुझे अच्छे कपड़े पहनाओ, क्योंकि आज एक यार से यार की मुलाकात का दिन है। तो ये दिन सेलिब्रेशन का दिन होता है, ये ईद का दिन होता है। मोमिन के लिए ये दिन जो है आज़ादी का दिन होता है, ये क़ैद से आज़ादी
کا دن ہوتا ہے، اس لیے خانقاہوں میں آراس کی محفلوں میں یہ سیلیبریشن ہوتا ہے۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس وقت آپ کو درگاہ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے پر یہ ترنگا بھی لہراتا ہوا دکھ رہا ہے، جس میں اوپر کا جو رنگ ہے وہ نارنگی رنگ ہے، بیچ کا رنگ سفید رنگ ہے، اور جو نیچے والا رنگ ہے وہ ہرے گنبد کا رنگ ہے، وہ ہرا رنگ ہے۔ اور اس ترنگے کو بھی صوفیاء کرام کے یہاں سے بڑی اہم نسبت حاصل ہے۔ اکثر آستانوں پر ہم آپ کو دکھاتے ہیں اس طرح کی خوبصورت تصویر کہ ہر آستانے پہ اس طرح کا ترنگا بھی لگا ہوا ہے، جس میں صاف طور سے یہ بتایا جاتا ہے کہ جو کامنالٹیز ہیں ہمیں ان کی بنیاد پر جو ہے متحد ہونا چاہیے، ایک دوسرے کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ ہم لگاتار بنے ہوئے ہیں۔ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا کل قل شریف ہے، اور اس قل شریف کی تصویریں بھی آپ کے ساتھ میں ضرور ساجھا کروں گا۔ آپ بنے رہیں ہمارے ساتھ۔ بہت شکریہ ہمیں دیکھنے کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔